अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आमिर मियाँ और एस्ट्रो मौजूदा हफ्ता 14 था 20 जनवरी 2019 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हफ्ते का आगाज़ करेंगे हम बुर्ज हमल से, एरीज। मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका जो हाकिम सितारा मरीख है, मौजूदा हफ्ता में भी ये आपके ताले में मौजूद होगा। यहाँ बहुत सारे जो मामलात हैं इससे रिलेटेड, उसमें यह है कि मरीख जिस तरह से हिम्मत व हौसला बढ़ाता है, जुर्रत जो है मुजाहरा करते हैं लोग, डेफिनेट मरीख उनका जब पावरफुल होता है तो इसी तरह की बात होती है। और यहाँ जब ताले में होगा तो आपकी सोच को खासा पॉजिटिव बनाएगा। और दूसरों के साथ जो जॉइंट वेंचर आप कुछ कर रहे हैं, मुश्तरका मफादात के हामिल जो मंसूबे हैं, काम हैं, प्यार मोहब्बत के मामलात हैं, अगर कहीं आपका कोई जॉब का सिलसिला चल रहा है और वो भी किसी दूसरे पे आप डिपेंड कर रहे हैं, तो यकीनन उसमें आपको फेवर मिल जाएगी। और सबसे बड़ी बात जो है, ये सारे मामलात जो हैं इनको आगे बढ़ाने के लिए, आगे चलाने के लिए जो आपकी पर्सनल अपनी जो इटसेल्फ जो आपकी स्किल है, जो आपके अंदर जो सलाहियत है या काबिलियत है कुदरती तौर पे, यकीनन उसमें भी इजाफा हो सकेगा। इसके अलावा फिर 18 और 19 को जब ये मरीख जो है ज़ोहरा के साथ तसलीस की हालत में होगा, तो यहाँ सबसे पहले तो ये आपकी ज़ात पे जो अपने असरात मुरतब करेगा कि अगर आपका कोई हेल्थ इशू है या इससे रिलेटेड कोई बात है तो यकीनन उसमें बेहतरी आएगी। अपने घर की जो तज़ीन व आराइश करेंगे, थोड़ा सा क्रिएटिविटी आप में जन्म ले सकेगी। और इसके अलावा अगर आपको पॉजिटिव जो जिनके नताइज, जो ऐसे काम हैं जिनके जो रिज़ल्ट हैं, नताइज हैं, वो पॉजिटिव हैं, अच्छे हैं, फ़ायदेमंद हैं, और ये आपकी ज़ात के लिए हैं, आपके घर के लिए हैं, फैमिली के लिए हैं, या इट्सेल्फ मुआशरे के लिए हैं, तो यकीनन ऐसे जो चीज़ें हैं उनको आप जो है आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे, प्रैक्टिकल एक्शन करने की कोशिश करेंगे। लेकिन ये सारी बातें अपनी जगह पे, लेकिन आपको केयरफुल रहना वो बहुत ज़रूरी है आपके लिए, वरना ये सारे जो बेहतरियां हैं, फ़ायदे हैं, यकीनन ये नुकसान में भी बदल सकते हैं। अगर आपने कोई गलत डिसीजन ले लिया, जज्बाती हो गए, हाइपर हो गए काम किया, तो फिर मुश्किल हो जाएगी। तो इसलिए एहतियात कीजिएगा। तो और नए आने वाले साहबान के लिए यही कहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पहले लाइक कर लें, बेल के आइकॉन को पुश कर लें ताकि बर वक्त आपको नोटिफिकेशन होती रहे। बुर्ज सौर टॉरस, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सितारा ज़ोहरा जो है वो इस हफ्ते में भी ज़ायचा के 8वें घर में मौजूद होगा। और यहाँ जो इसके असरात आएंगे तो यकीनन इसमें सबसे जो ज़रूरी चीज़ होगी वो आपके जितने भी अमली इक़दामात हैं उनको बग़ैर मशावरत के आपको नहीं करना चाहिए, जो कि दूसरों से मशावरत कर लीजिएगा। और मशावरत करते हुए जब आदमी करता है तो यकीनन अपने से बेहतर आदमी के साथ करता है, अपने से सीनियर के साथ करता है, अपने से ज़्यादा कोई तजर्बाकार इंसान होता है तो उसी से मशावरत करता है। ये नहीं होता कि आप अपने लेवल पे या अपने छोटे लोगों से कर लें जिनको शायद उतनी अवेयरनेस या उतना उनका शऊर ना हो। तो इसलिए ये चीज़ ज़रा ध्यान में रखिएगा। और अगर मुश्तरका मफादात के हामिल कुछ काम है, दूसरों के साथ कुछ जॉइंट वेंचर आप कर रहे हैं या पार्टनरशिप बेस्ड आपके सिलसिले हैं, और ये पार्टनरशिप जो होती है ये ज़िंदगी की भी होती है, कारोबार की भी होती है, तो इसलिए आप इसको दोनों तरह से आपको जो है ना वो मोहतात रहना है, एहतियात करनी है कि आपका ये ना हो कि कारोबार बहुत अच्छा हो जाए, घर में मामलात गड़बड़ हो जाए और घर के मामलात बड़े पीसफुल हो जाएं तो आपका कारोबार जो है वो फिर आपको ठेंगा दिखा दे। ऐसा नहीं होना चाहिए। और 18 और 19 जनवरी को जब ज़ोहरा और मरीख जो हैं तसलीस की हालत में होंगे, तो यहाँ आपको जो जॉइंट वेंचर आपके चल रहे हैं, जो भी आप दूसरों के साथ मुश्तरका मफादात के हामिल जो काम हैं, उनमें आपको कामयाबी मिल सकेगी। इसी तरह से डेकोरेशन में खूबसूरती की तरफ आपका रुझान बढ़ेगा और उसमें आप कुछ नई क्रिएटिविटी भी कर सकते हैं, कुछ नई तख्लीकी चीज़ें भी सामने ला सकते हैं। और अगर आप प्रोफेशनली उसको लेके चलेंगे तो यकीनन उसमें फ़ायदा होगा। अगर आप उसका इस्तेमाल जो अपने प्यार मोहब्बत के मामलात में करेंगे तो उसमें फ़ायदा होगा। और जो मेरे स्टूडेंट हैं, मेरे बराबर के जो छोटे छोटे स्टूडेंट या बच्चे हैं, तो यकीनन उनके लिए भी यही है कि अपनी एजुकेशन की तरफ उसको मुकम्मल डिटर्मिनेट हो के काम करना है। अगर डिटर्मिनेशन नहीं होगी तो तवज्जो भटक सकती है, तो इस चीज़ का भी आपको ख्याल रखना चाहिए। और ऐसे काम करने की कोशिश कीजिएगा जो आपकी नज़र में, आपकी सोच में
جو ہے وہ خاص ان کے بینیفیشل جو آپ کے لیے ہوں، ان کے رزلٹ جو ہیں آپ کے لیے خاصے بہتر نتائج سامنے آئیں، فائدے اس میں آپ کو مل سکیں. یہ نہ ہو کہ آپ بس جذباتی ہو کے ایک دم سے سوچا اور بس آنن فانن کام کر گزرے. ایسا کریں گے تو پھر آپ کے لیے معاملات غلط ہو جائیں گے. اور آپ کا تو جو حاکم ستارہ ہے وہ بھی ڈیفینیٹ چونکہ خوبصورتی کی طرف لے جاتا ہے. بہت سارے عملی کام کرتے کرتے آپ کی جو ٹریک اکثر چینج ہو جاتا ہے، تو آپ کو خاص طور پر خیال رکھنا ہوگا. برج جوزہ جمنائے موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ موجودہ ہفتہ میں بھی ذائچہ کے 8ویں گھر میں موجود ہوگا، جس میں جو آپ کے بہت سارے امور ہیں جن میں اٹ سیلف تو چلتے ہیں، بندہ کامیابی کے لیے پر امید ہوتا ہے، لیکن اگر دوسروں کے ساتھ کچھ پارٹنرشپ آپ نے کی ہوئی ہے یا دوسروں کے ساتھ شراکتی کام لے کے آگے بڑھ رہے ہیں یا دوسروں کی مدد کے ساتھ چل رہے ہیں یا آپ کسی کو ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں، تو ایسے جو معاملات ہیں ان میں بھی آپ کو کامیابی مل سکے گی. اور اگر آپ نے مشاورت نہیں کی، منصوبہ بندی اچھے طریقے سے نہیں کی آپ نے، یعنی آپ کی پلاننگ اچھی نہیں ہے، تو یقیناً اس کے رزلٹ بھی اچھے نہیں آئیں گے. تو اس لیے ایسے مواقع پہ آپ کو اچھے طریقے سے ویل پریپیئرڈ ہونا چاہیے. آپ کی جو ہے منصوبہ بندی یا آپ کی پلاننگ وہ بڑی پرفیکٹ ہونا چاہیے. اور جو آپ کے متعلقہ باقی کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ اعلیٰ تعلیم کے لیے، ہائر ایجوکیشن کے لیے ٹرائی کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، اپنے آپ کو آگے لے کے چلنے کے لیے راستے ڈھونڈ رہے ہیں، تو ان کو بہت سارے راستے مل سکیں گے. لیکن اس کا سلسلہ سوشل جو آپ کے ایشوز ہیں ان میں شاید اس حد تک آپ کو فائدہ نہ مل سکے جس حد تک آپ توقع کر چکے ہوں گے، کیونکہ یہاں ایکویلٹی آئے گی، ہر بندہ اپنے مفاد کا تابع ہوگا، تو آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا کہ سب کو بیلنس کس طرح کریں، تو وہ ممکن نہیں ہو پائے گا. ہاں 19 اور 20 جنوری کو عطارد اور پلوٹو گرہن کی حالت میں ہوں گے، تو یہاں جو ہے آپ کی گفتگو بہت اچھی ہوگی، آپ کے الفاظ بڑے پاورفل ہوں گے، دوسروں پہ اثر انداز ہوں گے، دوسرے لوگ آپ کی بات کو سننا چاہیں گے، کہ وہ آپ بڑی دلیل کے ساتھ کام کریں گے، بڑا لاجیکلی آگے بڑھیں گے، اپنے معاملات کو اچھے طریقے سے دوسروں کے سامنے رکھ سکیں گے، اپنی ذات کو ایکسپلور کر سکیں گے. اور جب آپ اپنے خیالات کا واضح اظہار کریں گے، اب یہ صرف کاروبار میں بھی نہیں ہوگا، یہ سوشل جو آپ کے سلسلے ہیں ان میں بھی یہ سلسلہ کارآمد ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کا کچھ سلسلہ پیار محبت کا ہے تو وہاں بھی آپ کو کھل کے اظہار کرنا چاہیے، کیونکہ جتنی جھجک آپ رکھیں گے اپنے اندر، تو اس سے یہ جو سٹار مومنٹس آ رہی ہیں ان سے آپ کو بینیفٹ نہیں مل سکے گا، کیونکہ آپ نے اپنی باتیں اپنے اندر رکھی ہیں. اوکے ٹھیک ہے، پھر کاپی پینسل لیجئے گا، بیٹھ کے اپنے خیالات کا اظہار کرتے رہیے گا، خود پڑھتے رہیے گا. ایسا نہیں کرنا ہے آپ کو. اپنے خیالات کا اچھے الفاظ کا چناؤ کیجئے، اپنے لہجے کو اچھا رکھیے گا، اچھے جسچر کے ساتھ دوسروں کے سامنے اپنے آپ کو پیش کریں، اور پھر نتیجہ دیکھیے گا، یقیناً آپ کی توقع سے بہت بہتر آئے گا. برج سرطان کینسر موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا جو حاکم ستارہ قمر ہے، جذبات کا حکمران، ہر ماہ چونکہ یہ بہت زیادہ پازیٹیو بھی ہوتا ہے، نیگیٹو بھی ہوتا ہے، یہ فوائد بھی دیتا ہے، منفی اثرات بھی مرتب کرتا ہے. اور جب یہ بینیفٹ جو دینے کی پوزیشن میں آتا ہے تو یقیناً پھر آپ کو حوصلہ بھی دیتا ہے، حالات میں خوشگواریت بھی آتی ہے، دوسروں کے ساتھ ریلیشن بھی اچھے ہوتے ہیں، فائنینس بھی آپ کا اچھا ہو جاتا ہے، نئی منصوبہ بندی بھی ہو جاتی ہے. اور خاص طور پہ آپ کے جو ہلکا اثر جو ہے، ہلکا احباب جو ہے، اس سے باہر کے جو لوگ ہیں وہ آپ کی مدد کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں، چاہے وہ ابراڈ میں ہوں، لوکل ہوں، کہیں بھی ہوں. تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. اور اس ہفتے میں کینسر والوں کے لیے لگ بھگ یہ ہفتہ بہت ہی زیادہ بینیفیشل ہے، کیونکہ بہت زیادہ پازیٹیو ہوگا. مون جو ہے 15، 16، 17، 20 اور 21 کو، تو اس لیے 20 تک یہ ہفتہ ہے، یعنی اگلے ہفتے کا بھی ایک دن آپ کے لیے زیادہ بینیفیشل ہو جائے گا. تو اس دوران آپ کو جذباتی نہیں ہونا ہے، بھاگم بہت زیادہ اپنے آپ کو اسپیڈ اپ نہیں کرنا. جو آپ کی روٹین ہے اسی کے مطابق چلیے گا، اپنی اچھی پلاننگ کیجیے گا. دوسروں کے ساتھ جو آپ کے ان کے ساتھ جن کے ساتھ بھی آپ کے معاملات چل رہے ہیں، اکٹھے چل رہے ہیں یا آپ لین دین چل رہا ہے، تو اس میں تھوڑا سا آپ کو احتیاط کرنا ہے، جذباتی نہیں ہونا. کیونکہ لوگ آپ کی جو انسانی ہمدردی ہے یہ کینسر والوں کے لیے، تو ان کے اندر جو جذباتیت ہوتی ہے، دوسروں کے لیے ہمدردی کا عنصر ہوتا ہے، لوگ اس کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں، اس سے بینیفٹ لینے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ ذرا اس چیز کی احتیاط کیجیے گا کہ یہ نہ ہو کہ بعد میں پتہ چلے جی کہ کوئی بندہ آپ کو
ऐसे ही बस हमदर्दी का एहसास जगा के आपके अंदर आपको जज्बाती बना के अपना बेनिफिट ले गया, जबकि हकीकत कुछ और थी। बुर्ज असद लियो, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। मौजूदा हफ्ता में भी आपका जो हाकिम सितारा शम्स है वो ज़ायजा के छठे घर में मौजूद होगा, और इस दौरान सबसे ज़्यादा जो है वो आपको सेल्फ़ केयर करना है अपना। अगर कोई बीमारी है, कोई तकलीफ़ है आपके साथ चल रही, तो ख़ास ख्याल रखिएगा और उसकी मेडिकेशन कीजिएगा, अपनी डाइट का ख्याल रखिएगा, सोना जागना उठना बैठना जो भी एहतियात हो सकती है वो ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप बिल्कुल ठीक हैं, अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल ठीक काम कर रहे हैं, तो आपको ख्याल रखना है कि इस हफ्ते में आपकी कोई हेल्थ इशू जो है वो ना पैदा हो जाए। और ये किस तरह से होंगे, या तो आप आदमी जो है ओवरवर्क करता है, बहुत ज़्यादा अपने आप को एक्सर्शन हो जाती है उसकी, और जितनी कि उसकी कैपेसिटी नहीं होती है उससे ज़्यादा वो काम करने की कोशिश करता है, या फिर डिप्रेशन का शिकार हो जाता है, या फिर किसी जगह कोई रुकावट आ गई, नाकामी आ गई, उसको दिल पे लगा के बैठ गया। तो ऐसी चीज़ नहीं करना है, आपको अपने मामूलात को जारी रखना है। 19 और 20 जनवरी को शम्स जो है यूरेनस के साथ तरबी बनाएगा, और इस दौरान जो है ख़ास तौर पे इसका जो असर आएगा उसमें अचानक और बहुत सी गैर मुतवक्को तब्दीलियाँ जो हैं वो आपके मामूलात में, यानी आपके रूटीन में आ सकती हैं। दूसरों का जो रवैया है उसमें बहुत सारी तब्दीली आएगी, और ये भी मुमकिन है कि सिर्फ आपका अपना रवैया इतना चेंज हो जाए दूसरों के साथ, या तो एक्स्ट्रा ऑर्डनरी भी हो सकता है, बहुत ज़्यादा जो है वो काइंड बिहेवियर होता है आपका, बहुत ज़्यादा अपनाइयत आ जाती है, लेकिन हो सकता है ज़्यादातर जो होता है वो नेगेटिव हो जाता है, रूड हो जाते हैं, आप अपने काम से काम रखते हैं, बड़ी सर्द मेरी सी आ जाती है, दूसरों के साथ लातल्लकी सी आ जाती है। तो इस चीज़ का ख्याल कीजिएगा। हाँ, ये ज़रूर है कि आप अगर अपने आप को एक्टिव रखेंगे, चौकन्ना रखेंगे, अपने सारी चीज़ों को जहन नशीं तो खैर होती हैं, लेकिन अगर आप उसको पिन पॉइंट करेंगे, हर चीज़ को शेड्यूल बना के चलेंगे, तो फिर यकीनन आपको नुकसान नहीं होगा, और आपको इन जो असरात हैं स्टार के, उनसे बचने में भी आपको कामयाबी मिल सकेगी। बुर्ज संभला वर्गो, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सितारा अतारद ज़ायजा के 5वें घर में मौजूद होगा, और यहाँ ये जो सबसे ज़्यादा इंसान का जो खासा है वो है अपनाइयत का, मोहब्बत का, एहसास का, जज्बात का। तो दूसरों के लिए बहुत अच्छे चीज़ों को ये सामने लाएगा। आपका रोमानवी माहौल जो है यकीनन वो बहुत बेहतर होगा, उसमें पॉजिटिव जो है तब्दीलियाँ आ सकती हैं। और इसके साथ साथ जो आपके बहन भाई हैं, आपके बच्चे हैं, अगर आप शादीशुदा हैं, या उसके अलावा आपके जो करीबी हैं, आपके सबॉर्डिनेट हैं, तो यकीनन वहाँ से भी आपको अच्छी खबरें मिल सकेंगी। 19 और 20 जनवरी को अतारद और प्लूटो क्रान की हालत में होंगे। इस दौरान आपको जो है थोड़ा सा मेंटली जो है वो स्ट्रेस आ सकता है, कोई कॉम्प्लिकेशंस आ सकती हैं, कोई ऐसा मसला आ सकता है जिसको शायद आप फर्स्ट टाइम फेस कर रहे हों, या ऐसे मामलात हों जिनको फौरी तौर पे जिनका हल निकालना जो आपके लिए मुश्किल हो, तो इसकी वजह से थोड़ा मेंटली आप अपसेट हो सकते हैं, इरिटेशन हो सकती है। तो जब ऐसा कुछ मामला आएगा तो उस वक़्त आपको खुल के अपने ख्यालात का इजहार करना है, ताकि आपके अंदर जो कन्फ्यूजन है, जो थोड़ी सी, क्योंकि कन्फ्यूजन अगर बढ़ जाए तो फ्रस्ट्रेशन बन जाती है, तो ये चीज़ जब सामने आएगी तो मे बी उसका हल भी निकलेगा, आपका गुबार भी कम होगा, और आप जब कूल डाउन होंगे तो यकीनन अच्छा फ़ैसला करने में कामयाब रहेंगे। बुर्ज मीज़ान लिब्रा, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सितारा ज़ोरा जो है वो ज़ायजा के तीसरे घर में इस हफ्ते में भी ज़ायजा के तीसरे घर में मौजूद होगा। यहाँ ये बहुत सारे मल्टीपल जो है वो एक्शन आपके सामने लाएगा, जिसमें आपका कोई सफ़र हो सकता है अगर आपने प्लान किया हुआ है और इख्तियार करेंगे तो यकीनन उसमें कामयाबी मिल सकेगी। अपने बहन भाइयों के साथ अगर आपकी कोई गलत फहमियाँ थी वो दूर हो सकेंगी। अगर कोई रूटीन के सिलसिले थे, आपके ताल्लुकात नॉर्मल थे, तो यकीनन अब उसमें मज़ीद बेहतरी आ जाएगी। आपके रवाबित जो हैं अपने करीबी हल्का अहबाब के साथ, या सबसे पहले जो हल्का होता है वो बहन भाइयों का होता है, अपनी फैमिली का होता है, तो उसमें बेहतरी आएगी। इसके साथ साथ अगर आपने कुछ प्लानिंग कर रखी है कुछ आगे बढ़ने की, जिसको प्रैक्टिकली आप इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर सकते हैं, तो यकीनन करिएगा। इस हफ्ते में आप अपनी कोशिशों को आगे बढ़ाने के लिए अपने वसाइल को इस्तेमाल कीजिएगा, लेकिन फजूल खर्ची नहीं कीजिएगा। ये सबसे बड़ी बात है, क्योंकि अक्सर होता है कि हम बीइंग ए पर्सन चलता है कि जी जहाँ काम नहीं निकलता हो, बाई हुक एंड क्रुक पैसा लगाओ काम निकालो, तो ऐसा नहीं करना है आपको।
بلکہ اپنی عقل و سوچ کے مطابق، اپنی منصوبہ بندی کے مطابق، جو آپ نے پہلے سے پلان کیا ہوا ان سلسلے، ان کے مطابق چلیے گا، یقیناً آپ کو کامیابی مل سکے گی۔ 18 اور 19 کو زہرہ اور مریخ جو ہیں تثلیث کی حالت میں ہوں گے۔ اس کی وجہ سے بہت سارے پریکٹیکل جو کام آپ کریں گے، عملی اقدامات جو آپ اٹھائیں گے، تو ان کے رزلٹ، ان کے نتائج بہت خاصے آپ کے لیے بینیفیشل ہوں گے، فائدہ مند ہو سکیں گے۔ اور پازیٹیو جو ہے وہ ایکشن کیا ہوتے ہیں، اس میں آپ اپنے فائنینس کی بات کر سکتے ہیں، اپنے کاروبار کی بات کر سکتے ہیں، اپنے جو بھی آپ کے دوستوں کا حلقہ ہے اس کے بارے میں سوچ سکتے ہیں، اپنے گھر کی بہتری کے لیے، رینوویشن کے لیے، اور اس میں جو بھی ہو سکتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات ہے، جو آرٹسٹ لوگ ہیں، جو انڈسٹری سے یا شوبز سے ریلیٹڈ ہیں، ان کے لیے یہ ہفتہ خاصا بہتر رہے گا کہ ان کی جو سکل ہے، ان کی جو آرٹسٹک کیپیبلٹیز ہیں، وہ یقیناً بہت زیادہ بڑھیں گی، بلکہ کچھ نئے آئیڈیاز آئیں گے، کچھ نئی چیزیں ایسی آئیں گی آپ کے سامنے، جن کو اگر آپ فالو کریں گے یا ان کا فالو اپ جاری رکھیں گے، تو اگلے جو دن آ رہے ہیں، اگلے مہینہ آ رہا ہے 2 مہینے میں، اس ہفتے کی جو آپ کی پلاننگ ہوگی اس کے بینیفٹ آپ کو مل سکیں گے، اور اس وقت آپ کو احساس ہوگا کہ ہاں وہ وقت بہت اچھا تھا، اس سے ہم نے یہ آئیڈیا آیا تھا، تو اس کو پھر آپ پریکٹیکل شیپ میں بھی دوسروں کے سامنے لا سکتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات ہے پیار کرنے والوں کے لیے کہ جن لوگوں کے یقیناً ہر ایک میں ہوتے ہیں یہ جذبات، لیکن مواقع کم لوگوں کو ملتے ہیں، یا ایسا ہوتا ہے کچھ لوگ افورڈ ہی نہیں کر پاتے یہ پیار والے سلسلے، تو ان کے جو یہ احساسات ہیں وہ یقیناً امپلیمنٹ کریں گے، وہ آپ کی طبیعت کو خوشگوار بنائیں گے، دوسروں کے ساتھ آپ کا رویہ اچھا ہوگا، اپنائیت بڑھے گی، تو یہی چیز جو ہے انسانی جو ہے خاصا ہوتا ہے۔ تو اس لیے اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا۔ کوئی آپ سے ناراض ہیں، کوئی تلخی ہے، تو کوشش کیجیے گا کہ ان کے ساتھ بھی اپنے آپ کو جو ہے سامنے لے جا کے اور غلطیاں دور کیجیے گا، اپنی غلط فہمیاں دور کیجیے گا، تو یقیناً معاملات سیٹل ہو جائیں گے۔ برج عقرب، اسکارپیو، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ موجودہ ہفتہ میں آپ کا جو حاکم ستارہ مریخ ہے وہ ذائقہ کے چھٹے گھر میں موجود ہوگا، اور جب چھٹے گھر میں ہوگا تو یہ بہت سارے پھر کام آپ کے لیے لے کے آئے گا، ذمہ داریاں بڑھائے گا، آپ کے ملازمتی جو معاملات ہیں ان کا سٹریس آپ پہ بڑھے گا۔ کیوں کہ آپ جتنے ایفیشینٹ ہیں، جتنے زیادہ انرجیٹک ہوں گے، جتنا زیادہ آپ کام کریں گے تو اتنا زیادہ آپ پہ دباؤ بڑھتا چلا جاتا ہے۔ یہ بھی ہماری دنیا کی روٹین ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو باقی ذمہ داریاں ہیں وہ گھر کی بھی ہو سکتی ہیں، کاروبار کی بھی ہو سکتی ہیں، اور خاص طور پہ جو سیکیورٹی سے یا ہمارے ڈیفنس جو بھی ادارے ہیں ڈیفنس سے ریلیٹڈ، اس سے متعلقہ جو لوگ ہیں، یقیناً ان کے لیے یہ ہفتہ جو ہے تھوڑا سا سختی کا ہوگا، کیونکہ ان کو زیادہ الرٹ رہنا ہوگا۔ اور اگر کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جن کے حالات پچھلے دنوں میں کچھ بہتر نہیں تھے، ان کو مواقع ملیں گے کہ وہ اپنے حالات کو بہتر کرنے کے لیے کچھ عملی اقدامات کر سکیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کا ذیلی حاکم پلوٹو ہے وہ بھی ذائقہ کے تیسرے گھر میں جو ہے نا وہ موجود رہے گا۔ 18 اور 19 جنوری کو مریخ اور زہرہ، یعنی آپ کا حاکم ستارہ زہرہ کے ساتھ خوبصورتی اور طاقت اکٹھی ہو رہی ہیں اور بہت اچھی پوزیشن میں ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ کا جو موڈ ہے وہ بہت زیادہ رومانٹک رہے گا، لیکن اپنی لیمٹ میں رہیے گا۔ اپنی حیثیت کا احساس کیجیے گا کہ آپ کس لیول پہ ہیں، اور اس سے نیچے نہیں آنا چاہیے، اوپر جانے کی کوشش کیجیے گا۔ اب میرا خیال ہے کہ اس سے زیادہ بات کرنا مناسب نہیں ہوگا۔ تو جو اس کے ساتھ ساتھ آپ کے دوسروں کے ساتھ جو مشترکہ کام چل رہے ہیں، پارٹنرشپ بیس چل رہے ہیں، یا جہاں زیادہ لوگ اکٹھے کام کر رہے ہیں، ایک ہی ٹاسک ہے ان کا، ایک ہی منصوبہ ہے، تو وہاں ان کو اچھے جو ہے وہ نتائج ملنے کے جو امکانات ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ جائیں گے۔ 19 اور 20 جنوری کو عطارد اور پلوٹو یہ کران کی حالت میں ہو گئے۔ اس کی وجہ سے فوری طور پہ کچھ ایسی کمپلیکیشنز آ سکتی، کوئی ایسا مسئلہ الجھ جائے گا، جاری معاملہ کوئی رک سکتا ہے، سٹک ہو جاتا ہے کسی کی وجہ سے، کسی کی سازش کی وجہ سے، کسی نے کوئی پنگا کیا ہو آپ کے خلاف، کچھ ایسا ایکشن کیا ہوا کہ آپ کو فوری سمجھ نہیں آ رہا، تو اس کے لیے اپنے آپ کو پریشان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کا پریکٹیکل حل تلاش کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ اور اگر بات سمجھ نہیں آ رہی ہے تو اپنے سے سینئر، اپنے سے زیادہ تجربہ کار یا اپنے سے زیادہ کوالیفائڈ جو لوگ ہیں ان کے ساتھ مشاورت کیجیے گا، آپ کا مسئلہ ضرور حل ہو جائے گا۔ اور جب مسئلہ حل ہوگا تو پریشانی بھی ختم ہوگی، پریشانی ختم ہوگی تو آپ کے معاملات واپس ٹریک پہ آ جائیں گے۔
برج قوس سیگیٹیریس موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ موجودہ ہفتہ میں بھی آپ کے تالے میں موجود ہوگا، جبکہ 14 جنوری کو مشتری جو ہوگا وہ نیپچون کے ساتھ تربیع کی حالت میں ہوگا، اور یہاں بھی آپ کو ایسے معاملات سے جو ہے زیادہ فائدے مل سکیں گے، ایسے کام جو آپ انجام دیں گے کہ جن کی پلاننگ جو ویل پلانڈ ہوں گے، جن کی آپ نے بہت اچھی منصوبہ بندی پہلے سے کر رکھی ہوگی، لیکن اگر آپ زیادہ لالچ میں آ گئے یا کسی کو کچھ چکر وکر دے کے بینیفٹ لینے کی کوشش کی تو یقیناً اس میں آپ کو پراپر فوائد نہیں مل سکیں گے، بلکہ ہو سکتا ہے کہ یہ سارے کے سارے کچھ معاملات منفی اثرات کے حامل ہو جائیں اور آپ کی عزت اور وقار تھوڑا سا خراب ہونے کے جو ہے نا امکانات سامنے نہ آ جائیں۔ تو اس لیے لالچ اور دھوکے سے ہٹ کے بالکل اسٹریٹ فارورڈ ہو جائیے گا، بولڈ ہو کے اپنے کام جو ہے ان کو آگے بڑھانے کی کوشش کیجیے گا۔ انرجی آپ میں موجود ہے، ٹینشن والی کوئی بات نہیں ہے، لیکن ہمت اور حوصلہ اگر آپ نے اپنا قائم رکھا تو یقیناً اس ہفتے میں آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہو سکتی ہے، کیونکہ مشتری آپ کا جو حاکم ستارہ ہے وہ آپ کے تالے میں ہونے کی وجہ سے آپ کی مینٹل اپروچ جو ہے وہ بہت زیادہ، اس کی ڈائریکشن بہت اچھی ہے، آپ کی خیالات جو ہیں، آپ کی سوچیں جو ہیں وہ بہت زیادہ اس وقت پازیٹیو ہوئی ہیں اور خاصی مستحکم بھی ہیں کہ آپ کرنا چاہتے ہیں۔ جیسے آدمی کبھی کبھی جب موڈ میں ہوتا ہے، اس کے اندر انرجی بھی ہوتی ہے، سوچ بھی ہوتی ہے، تو کہتا ہے آئی وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ اوکے، تو اسی طرح کا کچھ احباب جو ہے یہ سیگیٹیریس جو ہیں اس سے متعلقہ لوگوں کا بھی اس ہفتے میں ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ فار دا لانگ رن اپنے پلاننگ کو سوچ سکیں گے، آپ کے اندر مزاج میں بھی سختی نہیں ہوگی، تلخی نہیں ہوگی، خوش اخلاقی ہوگی، دوسروں کے لیے کچھ کر گزرنے کا جذبہ ہوگا، لیکن یہ اس وقت ہی ہوگا نا جب آپ اپنے آپ کو پیسفل کر لیں گے، اپنے آپ کو تھوڑا بیلنس کر لیں گے۔ اس کی وجہ سے پھر ڈیفینیٹ جب آپ اس رویے کا کوئی بندہ سامنے آتا ہے تو اس کا ہلکا احباب جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، لوگ اس کے قریب آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور جب ایسا کچھ معاملہ آ جاتا ہے تو پھر بندے کو اپنی جو زندگی ہے اس کے معاملات جو ہیں وہ سیٹل نہیں ہوتے، جو گڑبڑ ہوتے ہیں یا کہیں نہ کہیں کوئی پرابلم آئی ہوتی ہے تو اس کا بہتر حل بھی مل جاتا ہے۔ ہر بندہ اپنی عقل و شعور کے مطابق آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتا ہے، اور ارد گرد جو آپ کے دوست احباب ہیں وہ آپ کا بھلا کرتے ہیں، آپ ان کا بھلا کرتے ہیں، تو اس طرح سے زندگی جو ہے وہ آگے بڑھتی چلی جاتی ہے۔ برج جدی کیپریکون موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ زحل اس ہفتے میں بھی آپ کے تالے میں موجود ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ 14 جنوری کو جو زحل ہے وہ عطارد کے ساتھ قران کی حالت میں ہوگا، تو اس کی وجہ سے آپ کی سوچ جو ہے اس میں استحکام آئے گا، یعنی آپ کی سوچ ذرا مضبوط ہو جائے گی، آپ اپنی باتوں پہ پکے ہو جائیں گے، اور کسی طرح کا کوئی شک و شبہ جو آپ کے اندر تھا، کوئی تھوڑا سا جو شیکی سے آپ کے تھے معاملات یا تھوڑا تذبذب آ رہا تھا، تو وہ اس سے جان چھوٹ جائے گی، اور آپ بہت زیادہ ڈٹرمنڈ ہو جائیں گے، اور اپنے مضبوط فیصلوں کو جب آگے بڑھائیں گے، اور کیونکہ آپ کی انرجی آپ کے ساتھ ہے، آپ کے دوست احباب کا ساتھ آپ کو مل رہا ہے، حالات کی معاونت ہے، اسٹار کی جو مدد آپ کو حاصل ہے، تو یقیناً پھر آپ اپنے نہ صرف مسائل کا حل تلاش کر سکیں گے بلکہ اپنے معاملات کو آگے بڑھا کر کامیابی حاصل کرنے میں بھی آپ سرخرو ہو سکیں گے، اور چونکہ مینٹل اپروچ آپ کی بہت اچھی ہوگی، آپ کا کریکٹر، آپ کا جو سلسلہ ہے کام کرنے کا، پریکٹیکل ایکشن آپ کے وہ بہت زیادہ پازیٹیو ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ کو ستاروں کی مدد مل سکے گی، اور یقیناً جب آسمانی جو طاقتیں ہیں ان کی مدد یا ان کا ساتھ بندے کو حاصل ہو تو دنیا میں کامیابی حاصل کرنا کچھ مشکل نہیں رہتا۔ برج دلو ایکویریس موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ تمام جو آپ کے ذائچے میں چونکہ 12ویں گھر میں تھا، اور موجودہ ہفتے میں بھی ذائچہ کے 12ویں گھر میں موجود ہوگا، ذیلی حاکم یورینس جو ہے وہ ذائچہ کے 3رے گھر میں ہوگا، تو یہاں 14 جنوری کو زحل اور عطارد قران کی حالت میں ہوں گے یا قران بنائیں گے، جس کی وجہ سے آپ کی سوچ جو ہے وہ خاصی پازیٹیو ہوگی، بہت زیادہ اس میں نئی چیزیں آئیں گی، اور یہ آپ کے کاروبار سے لے کے تعلیم کے ساتھ ساتھ آپ کے جو سوشل آپ کے ریلیشن ہیں اور اس میں ذاتی تعلقات بھی شامل ہیں، تو ان کا حل جو ہے آپ خاصی سنجیدگی سے تلاش کریں گے،
मुस्तहकम उसका पक्का हल तलाश करेंगे। ये नहीं होगा कि बस ठीक है ज़रा सा आया काम इधर से उधर, नहीं। और अगर इस दौरान कोई परेशानी आपको लाहक होगी तो उसका इलाज भी हो जाएगा, उससे भी आपकी जान छूट जाएगी। और फिर 19 और 20 जनवरी को यूरेनस और शम्स जो हैं ये तरबीब बनाएंगे, जिसके असरात की वजह से थोड़ा सा मुश्किल पेश आ सकती है। दूसरों का जो रवैया है वो परेशान कुन हो सकता है, हालात में तलखी आ सकती है। जब कोई दूसरा बंदा आपके साथ अच्छा बिहेव नहीं करेगा तो यकीनन फिर आपके भी जज्बात उसी तरह से उभरेंगे। और जब जज्बात का और एहसासात का टकराव होता है तो फिर सोच यकदम से डिट्रैक हो जाती है। जो करना चाहते वो हो नहीं पा रहा होता, और जो नहीं करना चाहते होते फिर आदमी उसी तरफ को चल पड़ता है। जज्बातियत इसी चीज़ का नाम है। इसलिए अपनी सोच को कायम रखिएगा, अपने अंदर गुस्सा, तलखी और इन चीज़ों से अपने आप को दूर रखने की कोशिश कीजिएगा। पीसफुल रखिएगा अपने आप को, ठंडे दिलो दिमाग से जो हालात को समझिएगा, सब्र तहम्मुल इख्तियार कीजिएगा, मामला आगे की तरफ चलना शुरू हो जाएंगे। और अगर आगे नहीं भी चल सकेंगे तो कम से कम आपको किसी तरह का कोई नुकसान तो नहीं होगा ना, आप अपने आप को हर तरह के नुकसान से बचा सकेंगे और अपने मामूलात को जारी और सारी रख सकेंगे। बुर्ज हौत पाइसिस, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सितारा मुश्तरी इस हफ्ते में भी ज़ायचा के 10वें घर में मौजूद होगा, और जब 10वें घर में होता है तो यकीनन उससे रिलेटेड जो भी मामलात हैं, करियर है, कारोबार है, लोगों से लेन देन है, बैंकों से कोई डीलिंग है, कंसल्टेंसी है, प्रोफेशनल आपकी एक्टिविटीज़ हैं, तो यकीनन उनमें इज़्ज़त जो है वो बढ़ जाती है, आपका वक़ार जो है वो बुलंद हो जाता है। दूसरों की नज़र में आप खासे जो है वो एक हैसियत आपकी जो है वो बन जाती है। और ज़ैली हाकिम नेपच्यून जो है वो ताले में आपके मौजूद होगा। 14 जनवरी को मुश्तरी और नेपच्यून तरबीब बनाएंगे, जिसके वजह से आपको सबसे ज़्यादा जो है वो अपने अमली इक़दामात को आगे बढ़ाने के लिए मुशावरत के बगैर कोई स्टेप नहीं लेना चाहिए, कोई प्रैक्टिकल एक्शन नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा कुछ करेंगे तो यकीनन फिर आपको कुछ अहम फैसले भी करना पड़ेंगे, तो यकीनन फिर गलत हो जाएगा, नुकसान हो जाएगा। तो इसलिए मुशावरत ज़रूर कीजिएगा किसी भी मामले, छोटे से छोटे, बड़े से बड़े मामले के लिए आपको, या कोई आपने बहुत ज़्यादा कोई ज़रूरी या बहुत ज़्यादा अहम फैसला करना हो, किसी फ़ैसले को फ़ाइनल करना हो, तो ज़रा वहाँ भी रुक जाइएगा, इंतज़ार कीजिएगा, मुशावरत कीजिएगा, अपने से बेहतर लोगों के साथ मिल के उसको हल आगे बढ़ाइएगा, यकीनन आप कामयाब हो जाएंगे। 14 और 15 जनवरी को नेपच्यून और अतारत तस्दीस की हालत में जो है वो होंगे, और यहाँ आपके अंदर जो इमेजिनेशन थी, आपके जो ख्वाब ख्याल थे, उनको आप प्रैक्टिकल शक्ल में ला सकते हैं, हकीकत का रंग दे सकते हैं, और कुछ नए आइडियाज़ जो हैं उन पे भी काम कर सकते हैं दूसरों के लिए। अगर आप इसको प्रोफेशनली चल रहे हैं, आपकी आर्टिस्टिक जो कैपेबिलिटीज़ हैं उनको अगर आप प्रैक्टिकल यूज़ में लेके आते हैं तो यकीनन उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी आप उठा सकते हैं। और इसके साथ साथ ये है कि आपके अंदर कुव्वत बर्दाश्त बढ़ जाएगी, और दूसरों के लिए आपकी सोच जो है वो ज़्यादा बेहतर हो जाएगी। दूसरों से जो इंतकाम लेना, गुस्सा, तलखी, नाराज़गी, इन चीज़ों से ये असरात जो हैं आपको थोड़ा दूर हटाएंगे, तो यकीनन आपकी तबीयत ज़्यादा खुशगवार हो जाएगी, आप ज़्यादा ज़रा हैप्पी से लगेंगे, लोगों के लिए आप बहुत ज़्यादा काबिले इत्माद हो जाएंगे, और यही आपकी असल कामयाबी होगी। तो इसके साथ ही मौजूदा हफ्ता इख्तिताम पज़ीर हुआ। आमिर मियाँ और एस्ट्रो को इजाज़त दीजिएगा, अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।